Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Welcome to my YouTube channel English Voice. फर्स्ट ऑफ ऑल, एज़ यू नो कि बुक्स चेंज हो चुकी हैं, सिलेबस फर्स्ट ईयर का चेंज हो चुका है। तो अकॉर्डिंग टू न्यू पीटीबी बुक आज हम इंग्लिश का लेसन 1 डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक। फर्स्ट लेसन है द इंस्पायरिंग लाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस लेसन में हम पढ़ेंगे, आज जो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे ट्रांसलेशन के साथ-साथ, एक तो तर्जुमा व मुहावरा पढ़ेंगे और इसके साथ-साथ इसके सिनोनिम्स, जो इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। इस लेसन में जो चीज़ें हम पढ़ेंगे, जो वाक़यात पढ़ेंगे, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थ के हवाले से, आप सल्लम कहाँ पैदा हुए, और फिर आप सल्लम की पैदाइश के वक़्त मक्का के अरब के हालात कैसे थे, और फिर आप सल्लम की तालीमात से अरब के हालात कैसे चेंज हुए। तो आपकी तालीमात से वो अरब मुआशरा कैसे तब्दील हुआ, ये हम पढ़ेंगे। इसके बाद आपकी अर्ली लाइफ में 2 मेजर इवेंट्स हैं, उन्होंने आपका करैक्टर वाज़िया किया, नुमायाँ किया। उनमें से एक हल्फ़ुल फ़ुज़ूल और दूसरा बहुत ही अहम इवेंट जो कि आपने 9th क्लास में भी ऑलरेडी पढ़ा होगा, प्लेसमेंट ऑफ हजर अस्वद। हजर अस्वद की तनसीब के हवाले से। उसके बाद फर्स्ट रेवलेशन के मुतालिक पढ़ेंगे, उसका नज़ूल, ये भी आप 9th क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और अब जो एक नई चीज़ आप इस लेसन में पढ़ेंगे वो है दी हिजरा, हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ेंगे कि इसकी रीज़न क्या थी, क्यों हिजरत करना पड़ी, कब हुई। एंड देन रिटर्न टू मक्का, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहा बनकर मक्का में दाखिल हुए, तो मक्का में वापसी एज अ कन्क्वरर कैसे हुई। फिर उसके बाद लास्ट सरमन, द फाइनल सरमन, जो खुतबा हिज्जतुल विदा था, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये मेन टॉपिक्स हैं, मेन की पॉइंट्स हैं जो हम फर्स्ट लेसन में डिस्कस करेंगे इसी तरतीब से। तो हम बामुहावरा तर्जुमा भी डिस्कस करते हैं और सिनोनिम्स भी। तो आइए चलते हैं पहले पैराग्राफ की तरफ। जी, ये पहला पैराग्राफ है। इन द साउथ वेस्टर्न कॉर्नर ऑफ हिजाज, हिजाज के मगरबी कोने में, अमंग द बैरन हिल्स, बंजर पहाड़ियों के दरमियान, हिल्स मीन पहाड़ियाँ, बैरन अनफर्टाइल, बंजर, लाइज द सिटी ऑफ मक्का, एक अजीम शहर मक्का वाक़या है। तो इसका बामुहावरा तर्जुमा बनेगा कि अरब के जनूब मगरबी कोने में बंजर पहाड़ियों के दरमियान एक अजीम शहर मक्का वाक़या है। द बर्थ प्लेस ऑफ द लॉस्ट रसूल ऑफ अल्लाह, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश है। बॉर्न इन 570 एडी, पॉइंट टू दी नोबल क्लैन, नोबल क्लैन, क्लैन कबीले को कहते हैं, ट्राइब, एक मुअज़्ज़िज़ कबीले ऑफ कुरैश, कुरैश के एक मुअज़्ज़िज़ कबीले में पैदा हुए। हिज अराइवल, उनकी आमद, को इंसाइडेड, मैच्ड, अकर्ड टूगेदर, यानी कि कोई ऐसा वाक़या जो एक ही साल, एक ही महीने में हो या एक साथ रूनुमा हो, तो को इंसाइडेड, मैच्ड विद द फेम्ड, मशहूर, ईयर ऑफ द एलिफेंट, आमुल फील के साल में, जो मशहूर है आमुल फील, उस साल में हुई। व्हेन द एब्सिनियन रूलर ऑफ यमन, जब यमन के हुक्मरान, हबशी हुक्मरान अब्राहा, नेम एमसीक्यूज के लिए याद रखिएगा, अब्राहा अटैक्ड मक्का, मक्का पर हमला किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 570 ईस्वी में कुरैश के एक मुअज़्ज़िज़ कबीले में पैदा हुए। आप सल्लम की विलादत इस मशहूर आमुल फील के साल में हुई, जब यमन के हबशी हुक्मरान अब्राहा ने मक्का पर हमला किया था। द बेनिफैक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी अपीयर्ड एट टाइम, द बेनिफैक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी, मोहसिन इंसानियत या इंसानियत के मोहसिन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे वक्त में नमूदार हुए, तशरीफ़ लाए। व्हेन द वर्ल्ड वाज रैप्ड इन डार्कनेस, जब दुनिया तारीकी में लिपटी हुई थी। रैप्ड, रैप्ड, कवर्ड विद, सराउंडेड बाई, डार्कनेस यानी कि अंधेरे में या तारीकी में लिपटी हुई थी। स्वेजरी, आइडोलेटरी एंड इनजस्टिस रूल द डे, दरिंदगी, बुत परस्ती और जुल्म का दौर दौरा था। स्वेजरी, इसका सिनोनिम हम यहाँ देखें, फिर साइड पे कॉर्नर पे लिखा हुआ है। स्वेजरी बारबैरिटी, क्रुअल्टी, जुल्म, ज्यादती को कहते हैं। आइडोलेटरी वर्शिप, ये भी इसके नीचे आइडोलेटरी, आइडोलेटरी बुत परस्ती को कहते हैं, पैगन अरब्स को कहते थे। एंड ह्यूमैनिटी रिमेन डोरमेंट इन द स्लम्बर ऑफ इग्नोरेंस, ह्यूमैनिटी, इंसानियत, रिमेन रही, डोरमेंट इन द स्लम्बर ऑफ इग्नोरेंस, जहालत की नींद सोई। तो स्लम्बर, स्लम्बर स्लीप होता है, स्लीप, यहाँ पे आप कॉर्नर में देखेंगे, स्लीप, नींद सोई हुई थी। डोरमेंट, इनएक्टिव,
گہری نیند سوئی ہوئی تھی. تو انسانیت جہالت کی نیند میں مدہوش تھی. تو یہاں آپ ڈورمنٹ کا مدہوش بھی لگا سکتے ہیں. آف اگنورینس جہالت. ویٹنگ فار دی ڈان آف دا ٹرو سویلائزیشن, جو سچی تہذیب کے سویرا کی منتظر تھی. سویرا ڈان, صبح کی پہلی کرن, سورج کی پہلی کرن کو ڈان کہتے ہیں, تو سویرا کی منتظر تھی. نیکسٹ پیراگراف کی طرف چلتے ہیں. پیراگراف نمبر 2. Mecca had long been dependent on trade as its main source of livelihood. تو مکہ had long been dependent, کافی عرصہ سے یا طویل عرصہ سے اپنی معیشت کے لیے تجارت پر انحصار کرتا رہا تھا. Its main skilled merchants, قریش کے لوگ ماہر تاجر تھے. skilled ایکسپرٹ, ماہر. merchants ٹریڈر, تاجر. they anchored مکہ, anchored secured بچایا یا established مضبوط کیا مکہ thriving economy, مکہ کی معیشت کو, جنہوں نے مکہ کی خوشحال معیشت کو مضبوط بنیادیں فراہم کی. thriving caravans navigated, ان کے قافلے, caravans قافلے, navigated traveled جایا کرتے تھے یا سفر کرتے تھے through deserts صحراؤں میں, turning their city into a hub of wealth. a hub of wealth phrase ہے, a hub of wealth, تو دولت کا ایک مرکز بنایا. یعنی ان کے قافلے صحراؤں کو عبور کرتے ہوئے دور دراز علاقوں تک جاتے اور مکہ کو دولت اینڈ کلچرل ایکسچینج اور ثقافتی مرکز یا تبادلے کا ایک مرکز بنا دیتے. دس مرکنٹائل انوائرمنٹ, اس تجارتی ماحول نے یا یہی تجارتی ماحول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم played a key role in shaping حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم understanding. مرکنٹائل تجارتی, ٹریڈنگ, انوائرمنٹ ماحول, played a key role نمایاں کردار ادا کیا in shaping حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو شیپ کرنے میں, بنانے میں اثر انداز ہوا. انڈرسٹینڈنگ آف جسٹس, ڈپلومیسی اینڈ ہیومن ڈگنیٹی, تو یہی تجارتی ماحول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت پر اثر انداز ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں عدل, سفارتکاری اور انسانی عظمت کا گہرا شعور پیدا ہوا. یہاں پہ سائٹس پہ سینونیمز لکھے ہوئے ہیں. اینکرڈ, فکسڈ, مرکنٹائل آلریڈی ہم پڑھ چکے ہیں, کمرشل, ٹریڈنگ, ٹریڈ, ڈپلومیسی, نیگوشیشن, مفاہمتی پالیسی, بات چیت کرنا, اور تھرائیونگ, فلورشنگ, بڑھنا, بڑھوتری کرنا, پھلنا پھولنا. نیکسٹ پیراگراف کی طرف چلتے ہیں. ایون بیفور دا کال, بوست سے پہلے, نبوت سے پہلے, یہ قبل, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دا کال مطلب کہ نبوت سے پہلے, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا اعلان باقاعدہ کیا گیا, اس سے پہلے کی بات ہو رہی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واز فیمس ان مکہ, مشہور تھے فار ہز انیسٹی, کس وجہ سے, انیسٹی دیانتداری کی وجہ سے, اینڈ ٹرسٹ ورتھینس, یعنی بسط سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں اپنی راست گوئی اور امانت داری کے باعث معروف تھے. Two important events in his early years would come to define his character. دو اہم واقعات نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو نمایاں طور پر متعین کیا. The first was his involvement in حلف الفضول, ان میں پہلا واقعہ حلف الفضول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکت تھی. An alliance of Meccan's defined tribes to uphold justice for the oppressed, جو کہ مکہ کے مختلف قبائل کا ایسا معاہدہ تھا جس کا مقصد مظلوموں کی حمایت اور عدل و انصاف کا قیام تھا. To uphold justice, عدل و انصاف کا قیام تھا. alliance پارٹنرشپ, یونین, یونٹی, اکٹھی کرنا, متحد کرنا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم pledged to help the weak, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کمزوروں کی مدد کا عہد کیا. pledged committed, commitment کرنا, vowed وعدہ کرنا, عہد کرنا, to help the weak کمزوروں کی. and later recalled this vow, اور بعد میں اس عہد کو یاد کرتے ہوئے فرمایا, recalled this vow saying he would not trade it for the finest camels in Arabia, اس عہد کو یاد کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر اس معاہدے کے بدلے میں عرب کے بہترین اونٹ بھی پیش کیے جائیں تو وہ اسے ترک نہ کریں گے. تو oppressed استحصال کرنا, persecuted ڈاؤن ٹروڈن مظلوم لوگوں کو کہتے ہیں. pledge, فورتھ پیراگراف کی طرف چلتے ہیں. The second was his arbitration in dispute among different clans of Mecca over the placement of Hajr Aswad, black stone, in the Kaaba. دوسرا اہم واقعہ مکہ کے مختلف قبائل کے درمیان حجر اسود کو خانہ کعبہ میں نصب کرنے کے معاملے پر پیدا ہوا. His wisdom and diplomacy resolved the conflict and saved Makkah from bloodshed.
تو ہونے والی اس تنازع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثالثی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت اور سفارتکاری نے اس اختلاف کو پرامن طریقے سے حل کیا اور مکہ کو خون ریزی سے بچا لیا۔ بلڈ شیڈ، خون ریزی، وائلنس، سلاٹر، ظلم، آربیٹریشن شروع میں ہم نے پڑھا ہے، آربیٹریشن یہاں آربیٹریشن، دا سیکنڈ واز ہز آربیٹریشن میڈیشن ثالثی۔ تو دوسرا اہم واقعہ مکہ کے مختلف قبائل کے درمیان حجر اسود کو خانہ کعبہ میں نصب کرنے کے معاملے پر پیدا ہونے والے تنازع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثالثی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت اور سفارتکاری نے اس اختلاف کو پرامن طریقے سے حل کیا اور مکہ کو خون ریزی سے محفوظ رکھا یا بچا لیا۔ 5th پیراگراف پڑھتے ہیں جی۔ A defining relationship in حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم life was with his first wife خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، a woman of exceptional nobility، exceptional nobility، اعلیٰ شرافت، غیر معمولی شرافت، exceptional extraordinary غیر معمولی، nobility شرافت، and moral character اور بلند اخلاق۔ moral character کا معنی کیا ہوگا؟ بلند اخلاق۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک نمایاں تعلق، ریلیشن شپ، ڈیفائننگ نمایاں، ریمارکیبل، مارکڈ ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لائف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں واز ود ہز فرسٹ وائف، اپنی پہلی زوجہ کے ساتھ تھا، جن کا نیم خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ نے، جن کا نام خدیجہ بنت خویلد تھا۔ A woman of exceptional nobility and moral character، جو کہ اعلیٰ اخلاق اور غیر معمولی شرافت کی حامل خاتون تھیں۔ Having inherited received حاصل کیا، پایا، وراثت میں جو چیز ملتی ہے اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے inherited، and skillfully اور expertedly ماہرانہ انداز میں expanded بڑھایا، increased her father's mercantile enterprise اپنے والد کے کاروبار کو مزید بڑھایا، اپنی مہارت سے مزید وسعت دی۔ She became one of the wealthiest، امیر ترین، the richest، the most respected entrepreneur، founder، innovator، capitalist، یہاں پہ کارنر میں آپ دیکھیں گے تو innovator کا سینونیم فاؤنڈر یا پھر بزنس مین یا بزنس پرسن کہہ سکتے ہیں، ان پری اسلامک اسلام سے پہلے، اسلام کی آمد سے پہلے، ان عربیہ میں۔ تو بامحاورہ ترجمہ اس کا کرتے ہیں، انہوں نے اپنے والد کا تجارتی سرمایہ وراثت میں پایا اور اپنی مہارت سے اسے مزید وسعت دی، یہاں تک کہ دور جاہلیت کے عرب دنیا میں سب سے دولت مند اور معزز کاروباری شخصیات میں شمار ہونے لگی۔ Despite having been widowed twice، ڈسپائٹ کے باوجود، having been widowed بیوہ ہونے، 2 دفعہ، twice 2 مرتبہ بیوہ ہونے کے باوجود، حضرت خدیجہ sailed moved on جاری رکھا، carry on جسے کہتے ہیں، بڑھی، cruised، traveled، یہاں اس کے سینونیم لکھے ہوئے کارنر میں۔ تو پرسنلی دونوں میں، پرسنل اینڈ پروفیشنل سفیئرز، ڈومینز، فیلڈز، ود ریمارکیبل ڈگنیٹی، شاندار عظمت کے ساتھ۔ تو باوجود اس کے کہ وہ 2 بار بیوہ ہو چکی تھی، حضرت خدیجہ نے ذاتی اور پیشہ ورانہ دونوں میدانوں میں عظمت کے ساتھ زندگی گزاری۔ تک آج کا لیسن اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ ہاف انشاءاللہ نیکسٹ جو 5 پیراگرافس ہیں، 6 پیراگرافس ہیں، وہ نیکسٹ لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے اسی طرح بامحاورہ ترجمہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔